Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil kareem amma ba'd. An Anas radiyallahu ta'ala anhu qal kana ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ala ahdihi yantadhiruna al-isha'a حتى تخفق رؤوسهم ثم يصلون ولا يتوضؤون أخرجه أبو داود وصححه الدارقطني وأصله في المسلم. محترم سامعین و سامعات، یہاں سے ایک نیا باب شروع ہو رہا ہے کتاب الطہارہ کا، وہ باب نواقض الوضوء، اس کا ترجمہ وضو کے توڑنے والی چیزوں کا بیان، یعنی اس باب کے اندر ان ساری چیزوں کو احادیث کی روشنی میں پیش کیا گیا ہے جن کے ذریعے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. آئیے آپ کے سامنے حدیث بالترتیب پیش کروں. 62 نمبر کی حدیث، عن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال کان اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، علی عہدہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، ینتظرون العشاء حتی تخفیق رؤوسهم، عشاء کی نماز کا انتظار کرتے تھے یہاں تک کہ ان کے سر جھک جاتے تھے. ثم یصلون ولا یتوضؤون، پھر نماز پڑھتے تھے اور وضو نہیں کرتے تھے. اسے امام ابو داؤد نے نقل کیا ہے اور اس کو امام دارقطنی نے صحیح قرار دیا، اور اس کے آگے کہا واصلہ فی مسلم، اور اس حدیث کی اصل عبارت مسلم کے اندر بھی موجود ہے. دیکھیں اس حدیث کے اندر ایک بات بتلائی گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کرام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے تک عشاء کی نماز کا انتظار کیا کرتے تھے، اور صحابہ کرام کی ایک کیفیت بیان کی گئی کہ ان کے سر جھک جایا کرتے تھے. تو سر جھکنے سے کیا مراد ہے، کیا مطلب ہے؟ یعنی ان کو جھپکی آتی تھی، جیسا کہ آج کل انسان تھکا مادہ ہو اور مسجد میں بیٹھا ہو اور تھوڑی تاخیر ہو جائے تو اس کو ہلکی ہلکی اونگ آنے لگتی ہے، تو اگر ایسی کیفیت ہو جائے تو وضو نہیں ٹوٹتا ہے. لیکن کچھ حدیث میں یہ بھی آپ لوگوں نے پڑھا، اور اس سے پہلے ایک حدیث گزری کہ نیند سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، تو اس کی کیا صورتحال ہوگی؟ اس حدیث کے اندر آتا ہے کہ سر جھکنے سے، یعنی نیند ہلکی آ جائے، وضو نہیں ٹوٹتا، اسی حالت میں نماز پڑھ لی اور وضو نہیں کیا، اور حدیث کے اندر آیا کہ وضو ٹوٹ جاتا ہے، تو اس کی تطبیق یہ دی گئی ہے کہ اگر انسان ٹیک لگا کر سو جائے، یعنی تکیہ لگا کر ایک دم بالکل نیچے سو جائے اور اچھی خاصی نیند آ جائے، تو اس حالت میں اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے. اس لیے کہ جب انسان سوتا ہے تو اس کا بندن ڈھیلا پڑ جاتا ہے اور وہ ہوش کھو بیٹھتا ہے. اب اس کے ہوا خارج ہوئی یا نہیں ہوئی، کس حالت میں وہ ہے، تو اس کو پتہ نہیں چلتا. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وضو ٹوٹ جاتا ہے. تو گہری نیند آ جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، اور اگر انسان بازو کے بل سو جائے نیند کے اندر، تبھی وضو ٹوٹ جاتا ہے. اگر ہلکی سی جھپکی مار لے، ہلکی ہلکی نیند آ رہی ہے، یا ایسے بیٹھے بیٹھے انسان کو تھوڑی سی نیند آ گئی، تو ایسے صورت کے اندر وضو نہیں ٹوٹتا، اسی وضو کے حالت میں وہ نماز پڑھ سکتا ہے. ہاں اگر اس کو یقین نہ ہو اور شک اگر ہو، پتہ نہیں میری نیند لگ گئی اور وضو باقی ہے یا نہیں باقی رہا، ہوا خارج ہو گئی، یا ایسا کوئی شک ہو، تو بہتر یہ ہے کہ وضو کر لے. اگر نہیں ایسا معاملہ ہے تو اسی وضو پر وہ نماز پڑھ لے گا. آگے کی روایت 63 نمبر کی روایت، وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا قالت جاءت فاطمة بنت ابی حبیش الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقالت یا رسول اللہ انی امرأة استحاذ فلا اطہر.
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہے کہ انہوں نے کہا کہ ایک عورت فاطمہ بنت ابی حبیش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انی امراۃن، میں ایک ایسی عورت ہوں، استحاذ فلا اطہر، کہ ایک ایسی عورت ہوں کہ جو ہمیشہ استحاضہ کے خون میں رہتی ہوں، فلا اطہر، میں پاک نہیں ہوتی، افادعو الصلاۃ، کیا میں نماز کو چھوڑ دوں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال اللہ، نہیں، نماز نہیں چھوڑے گی، انما ذالک عرق ولیس بحیض، وہ ایک رگ ہے، وہ حیض سے نہیں ہے، یعنی وہ کسی ایک رگ کے پھٹنے سے یہ خون آتا ہے، یہ حیض کا خون نہیں ہے. فاذا اقبلت حیضتک، جب تجھے حیض آئے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فدع الصلاۃ، تو نماز کو ترک کر دے، چھوڑ دے. واذا ادبرت، جب حیض ختم ہو جائے، فغسلی عنک الدم، تو تیرے بعد جو خون لگا ہوا ہے اسے دھل لے، ثم صلی، پھر نماز پڑھ، ثم صلی، امر کے ساتھ پھر تو نماز پڑھ. یہ متفق علیہ کی روایت، بخاری مسلم دونوں کی روایت ہے، اور بخاری کے الفاظ، ثم توضئی لکل صلاۃ، استحاضہ کی اگر صورت ہے تو ہر نماز کے لیے وضو کر اور نماز پڑھ. واشار مسلم الى انه حذف عمدا، کہ امام مسلم رحمہ اللہ نے اس ثم توضأ لكل صلاة کے الفاظ کو جان بوجھ کر کے حذف کر دیا، اس کا اشارہ انہوں نے کر دیا. اس حدیث کے اندر ایک حکم بیان کیا گیا استحاضہ کا. استحاضہ کیا ہے؟ استحاضہ کہتے ہیں ایک عازل نامی جو رگ جسم کے اندر ہوتی ہے، اس رگ کے پھٹ جانے سے یہ خون نکلتا ہے، یعنی عورت کے جسم سے تین طرح کا خون اس کی شرمگاہ سے آتا ہے. ایک خون جسے حیض کا خون کہا جاتا ہے، جس کا تذکرہ اس سے پہلے ہو چکا ہے، اور یہ حیض کا خون یہ کالا ہوتا ہے، اور ہر عورت جب بالغ ہو جاتی ہے تب سے لے کر کے اس کے بڑھاپے تک یہ خون آتا ہے، یہ کالا رنگ کا خون ہوتا ہے، اور مہینے میں، ہر مہینے میں 6 دن 7 دن یا کم از کم 3 دن یہ خون آتا ہے، جو اس کی عادت کے مطابق ہوتا ہے. اور ایک خون ہوتا ہے نفاس کا خون، یہ بچہ پیدا ہونے کے بعد قریب 40 دن تک عورت کی شرمگاہ سے یہ نکلتا ہے، یہ سرخ رنگ کا لال رنگ کا ہوتا ہے. ان دونوں خون کے علاوہ ایک خون اور ہوتا ہے جسے استحاضہ کا خون کہا جاتا ہے، اور استحاضہ کا خون حیض اور نفاس کے خون کے علاوہ ہوتا ہے. اور اس حدیث کے اندر یہ بات بتلائی گئی، اس خون کے پہچاننے کا طریقہ بتلایا گیا، کہ عورت ایک ٹب کے اندر بیٹھ جائے، اس ٹب کے اندر جب عورت بیٹھ جائے گی اور خون جو اس کو نکلے گا، اور وہ خون اگر کالا رنگ کا ہو جاتا ہے تو وہ حیض کا خون ہے، اگر اس کے علاوہ کوئی رنگ آیا تو گویا کہ وہ استحاضہ کا خون ہوگا. اور استحاضہ کا خون آنا ایک طرح کی قسم کی بیماری ہے، اس کی کوئی مدت نہیں ہے، کب ختم ہو جائے، ہمیشہ بھی رہ سکتی ہے، یا پھر اگر اللہ شفا دینے پر آئے تو اللہ شفا دے سکتا ہے. اور آج تو بہت ساری دوائیں ایسے نکل چکی ہے جس کے ذریعے سے اس کا علاج بھی ممکن ہے، تو اگر ممکن ہے تو علاج کروائے. اور اس کے اندر ایک حکم یہ آیا، اگر استحاضہ کا معاملہ ہے، یعنی وہ خون جو ہمیشہ نکلنے والا خون ہے، تو وضو کرے اور وضو کر کے نماز پڑھے. اس کے کئی ایک طریقے دوسرے بتلائے گئے ہیں، کہ دو نمازوں، اگر زیادہ تکلیف ہے تو دو نمازوں کو ایک کر کے بھی، یعنی ظہر عصر کو اور مغرب عشاء دونوں کو ایک کر کے بھی نماز پڑھنے کا طریقہ بتلایا گیا ہے. اگر زیادہ انسان کے اندر نظافت ہے تو غسل کرنا چاہے تو دو نماز کے ساتھ بھی کر کے پڑھ سکتی ہے. لیکن اس بخاری شریف کے الفاظ، ثم توضئی لکل صلاۃ، پھر ہر نماز کے لیے وضو کرے، تو اس سے معلوم ہوا کہ ہر وقت کی نماز کے لیے وضو کرے، اور وضو کرنے کے بعد پھر وہ نماز ادا کرے گی. یعنی استحاضہ کے خون کے آنے پر نماز معاف نہیں ہے، صرف حیض کے خون آنے پر نماز معاف ہے. آئیے اگلی روایت، 64 نمبر کی روایت. وعن علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال، کنت رجلا مذاء فامرت المغداد ان یسأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم فسأله فقال فیہ الوضوء. متفق علیہ واللفظ للبخاری. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے راوی، انہوں نے کہا کہ میں ایک ایسا آدمی تھا جس کو انتہائی زیادہ مزی آتی تھی، مزی کی وضاحت کروں گا. فامرت المقداد، تو میں نے حضرت مقداد سے کہا، میں نے حکم دیا، ان یسأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرے،
فسألہو تو حضرت بغداد نے اس کے تعلق سے سوال کیا فقالا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فیہ الوضوء اس کے اندر وضوء ہے اسی بخاری مسلم دونوں کے الفاظ ہیں اور بخاری کے لئے بھی ایک الفاظ اسی طرح کے ہیں مزی کہتے ہیں کہ مرد کی شرمگاہ سے لیسدار سفید رنگ کا پتلا پانی یہ نکلتا ہے شہوت کے وقت میں منی اور مزی دونوں میں یہی فرق ہے منی کا پانی جو ہوتا ہے وہ سفید لیسدار ہوتا ہے اور گاڑا ہوتا ہے اور مزی پتلا پانی ہوتا ہے منی کے آنے پر غسل کرنا ہوگا اور مزی جب آئے تو اس صورت کے اندر وضو بنانا ہوگا یعنی وضو ٹوٹ جاتا ہے وضو بنائے پھر نماز پڑھے اکثر سوال اس طرح کا آتا ہے کیونکہ آج کل نوجوانوں کو اس کا علم نہ ہونے کی وجہ سے بہت پریشان رہتے ہیں تو جتنے نوجوان سن رہے ہیں تو اپنے علم میں اضافہ کرے اور اگر ایسی صورت ہو تو دونوں میں فرق بھی معلوم کر لے اور ایسی صورت ہو تو وضو کر کے اپنی نماز جاری رکھے اور ایک سوال اور ایک چیز میں سمجھ میں آتی ہے اگر کوئی سوال کرنے میں آپ کو شرم محسوس ہو رہی ہو تو اپنے دوست یا احباب یا کسی اور سے بھی سوال کروا سکتے ہیں اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے خود سوال کیوں نہیں کیا تو اس کے تعلق سے شارحین نے لکھا کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد تھے اور آپ کے زوجیت میں اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھی تو اس وجہ سے آپ تھوڑے شرما گئے اور اس لیے آپ نے حضرت بغداد سے سوال کروایا یعنی سوال پوچھوایا اگلی روایت 65 نمبر کی روایت وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قبل بعد نسائه ثم خرج الى الصلاه ولم يتوضا اخرجه احمد وضعفه البخاری حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بعض بیویوں کو بوسہ لیتے اور سے نکلتے نماز کی طرف ولم يتوضا اور وضو نہیں کرتے یہ آخر امام احمد نے اس کو نقل کیا امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو ضعیف کر دیا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب حدیث کے اندر ضعف کا حکم لگا دیا گیا اور یہ روایت مرسل ثابت ہوئی اس لیے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ابراہیم تیمی کرتے ہیں مگر ابراہیم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کچھ نہیں سنا یہ روایت مرسل ہوئی اور کمزور ہے مگر بخاری شریف کے اندر ایک حدیث موجود ہے جو اس کی تائید کرتی ہے وہ روایت یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے یعنی تہجد کی نماز پڑھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لیٹی رہتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیر کو چھوتے اور پیر کو وہاں سے الگ کرتے پھر آپ سجدہ کرتے تھے تو اس حدیث سے استدلال کیا گیا کہ صحابہ کرام اور دیگر شارحین اور محدثین نے ائمہ کرام نے استدلال کیا ہے کہ عورت کے چھونے سے یا اس کو بوسہ لینے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے بلکہ وضو اپنی حالت پر برقرار رہتا ہے تو کسی بھی صورت میں عورت کے چھونے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے الا یہ کہ اگر وہ شہوت کی وجہ سے مزی خارج ہو جائے تو اس کو وضو کرنا ہوگا اگر ایسی صورت نہیں ہے تو وضو نہیں ٹوٹتا اور دوسری روایت سے تائید ملنے کی وجہ سے یہ روایت حسن درجے کو پہنچ جاتی ہے اگلی روایت وعن ابی ہریرہ 66 نمبر روایت وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا وجد احدکم فی بطنه شیئا فاشغل علیہ اخرج منه شیء ام لا حضرت ابو ہریرہ حدیث کے راوی روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا وجد احدکم فی بطنه شیئا کہ جب تم میں سے کوئی شخص اپنے پیٹ کے اندر کچھ چیز پائے فاشکل علی اور اس کے اوپر مشکل ہو جائے یہ فیصلہ کرنا اخرج منہ شیئن عملہ کیا اس کے پیٹ سے کوئی چیز باہر نکلی یا یعنی پیچھے کے راستے سے ہوا خارج ہوئی یا نہیں ہوئی تو اس کے اندر دشواری آ جائے اور شک میں پڑ جائے تو اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فلا یخرجن من المسجد حتی یسمع صوتا او یجد ریحا وہ مسجد سے نہیں نکلے گا یہاں تک کہ وہ آواز نہ سن لے یا بو اس کو نہ آ جائے یہ روایت مسلم شریف کی روایت ہے اس حدیث کے اندر ایک شبہ ظاہر کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ کبھی کبھار ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں ایسا شبہ پیٹ میں کھلبلی مچی یعنی کچھ گیس کی صورت میں پیش آئی اب پیخانہ کے جو راستہ ہے وہاں پر کچھ ہلکا سا
हरकत जैसे महसूस हो जाती है तो इंसान को शक हो जाता है कि पता नहीं उसके खारिज हुआ, हवा खारिज हुई या नहीं हुई, वुजू बाकी या नहीं बाकी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े कर दिया कि अगर आवाज आ जाए यानी जोर से अगर आवाज आती है तो ठीक है, पक्का है कि उसका वुजू टूट गया। अगर आवाज नहीं आती और बू आ जाती है यानी गंदी बू आ जाती है तो गोया पता चला कि हवा खारिज हुई है। ये एक तरीका है, अगर जोर से आवाज आती है तो बू नहीं आती, अगर आहिस्ता हवा खारिज हो जाती है तो बू जरूर आती है। ये भी एक फितरी चीज है। तो इससे मालूम होता है कि अगर बू आ जाती है या आवाज आता है तभी वो मस्जिद से बाहर निकले और वुजू बनाए और फिर वुजू करके दोबारा नमाज में शरीक हो और नमाज को शुरू से पढ़कर मुकम्मल करें। और ये बात मालूम हुई कि शक के बिना पर इस्लाम का कोई मामला नहीं होता है बल्कि यकीन पर हर चीज होती है। अगली रिवायत 67 नंबर की रिवायत। وعن طلق بن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رجل مسست ذكري او قال الرجل يمس ذكره في الصلاة عليه وضوء فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا انما هو بضعة منك اخرجه الخمسة وصححه ابن حبان وقال ابن مديني هو احسن من حديث بصرة। तलक बिन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि एक आदमी मसस्तु ज़करी, उसने कहा एक आदमी ने कि मैंने अपनी शर्मगा को छू लिया। औकाल रजुल या एक या किसी आदमी ने कहा यमस्सु ज़करहु फिस्सलाती कि उसने नमाज की हालत में अपनी शर्मगा को छू लिया। अलैहि वुज़ून क्या उसके ऊपर वुजू है यानी वुजू करेगा वो। फ़क़ाल नबी वसल्लम अल्लाह के रसूल सल्लम फरमाया अल्लाह नहीं वो वजू नहीं करेगा। इन्नमा हुवा बदअतुन मिनका फरमाया यकीनन वो तेरे में से एक हिस्सा यानी जिस्म का एक टुकड़ा है। इसे खमसा यानी इसे पांचों ने रिवायत किया है बुखारी मुस्लिम को छोड़कर सारी किताबों में ये रिवायत मौजूद है और इसे इमाम इब्ने हब्बान ने सही करार दिया और इमाम इब्ने मदीनी ने कहा हुवा अहसन मिन हदीस बुसरा। ये बुसरा वाली जो रिवायत नीचे आ रही है उसकी हदीस से भी ज़्यादा अहसन है। एक रिवायत ये हुई। अब दूसरी रिवायत भी हम देख लेते हैं उसके बाद इस पर गुफ्तगू करते हैं। 68 नंबर रिवायत। وعن بصرة بنت صفوان رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من مس ذكره فليتوضأ। कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जिसने भी शर्मगा को छूया चाहिए कि वो वजू करे, वजू बनाए। इसे अखरजा उल खमसा इसे भी पांचों ने रिवायत किया यानी बुखारी और मुस्लिम के अलावा सारे के सारे किताबों में से नकल किया गया और इसे इमाम तिर्मिज़ी ने सही करार दिया, इमाम इब्ने हिब्बान ने सही करार दिया। वक़ाल अल बुखारी यू इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने फरमाया हुआ असह शय फी हाद अल बाब कि ये इस बाब में से जो भी कुछ है उसमें सबसे सही तरीन है। देखिए पहली रिवायत जो मतलब तलक बिन अली की रिवायत थी जिसमें एक आदमी ने जिक्र किया कि मैंने अपनी शर्मगा को छुया और दूसरे अल्फाज के साथ ये है कि एक आदमी ने अपने शर्मगा को छुया नमाज की सूरत में, तो इस हदीस में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि उसके ऊपर वुजू नहीं है यानी वुजू नहीं टूटता। और बुसरा बिन सफ़वान की रिवायत है इसके अंदर ये मालूम हुआ कि वुजू टूट जाता है। तो दो तरह के अल्फाज हुए। पहली चीज के पहली रिवायत के अंदर यह है कि जिसने शर्मगा छूने के तस्करा किया वो नमाज की सूरत में किया। अपने हदीस के जाहिर अल्फाज के नमाज की सूरत में अगर उसने शर्मगा छूया है तो बज़ाहिर यही मालूम होता है कि कपड़ा उसने पहन रखा होगा और उस कपड़े के ऊपर से उसने अपनी शर्मगा को हाथ लगाया होगा, तो इस सूरत में वजू नहीं टूटेगा। और दूसरी रिवायत के अंदर मुतलक तौर पर तस्करा हुआ है कि उसने अपनी शर्मगा को छू लिया तो चाहे कि वजू करे, तो इस रिवायत से मालूम होता है कि उसने बगैर कपड़े के शर्मगा को छूने से वजू टूट जाता है और वजू किया जाएगा, यही तदबीक दी जाती है। अगर कपड़े के ऊपर से शर्मगा को छुया जाता है तो वजू नहीं टूटता है और अगर शर्मगा बगैर कपड़े के डायरेक्ट छुया जाए तो वजू टूट जाता है। और भी कई एक वजाहत फरमाई कि बुसरा वाली रिवायत जो है वो ज़्यादा सही करार दे दी जाती है इससे पहले की रिवायत से, इसलिए कि बुसरा वाली रिवायत के जो रुवात और उसके रिजाल है और इसकी जो शरायत जो सयन की शर्तें हैं बुखारी शरीफ की जो शर्तें हैं उसकी शर्त से ज़्यादा ही
قریب پائی جاتی ہے اور حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی ایک روایت منقول ہے کہ انہوں نے بھی اسی طرح کی ایک روایت بیان کی ہے کہ شرمگاہ چھونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. تو حضرت طلق یہ جو راوی حدیث ہے ان کے تعلق سے یہ بیان کیا جاتا ہے کہ وہ ابتدائی دور میں انہوں نے اسلام قبول کیا تھا اور حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 6 ہجری کے اخیر کے میں دائرہ اسلام میں داخل ہوئے. تو بعد کے جو صحابی جو روایت کرنے والے ہیں ان کی روایت کو زیادہ تقویت ملتی ہے. تو بعد کی روایت کرنے والے حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے ان کی روایت کو زیادہ تقویت ملتی ہے طلق کی روایت سے. تو ان کی روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ وضو شرمگاہ کو چھونے سے ٹوٹ جاتا ہے. تو حاصل کلام اس سے نکلتا ہے دونوں روایتوں کو سامنے رکھتے ہوئے کہ شرمگاہ کو اگر بھی کسی بھی ذریعے کے علاوہ یعنی ڈائریکٹ شرمگاہ چھوئی جاتی ہے تو اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. یہی راجع قول ہے اور صحیح قول اسی کو تصور کیا گیا ہے. آئیے اگلی روایت 69 یعنی 69 نمبر کی روایت. وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من اصابه قیء او رعاف او قلس او مذی فلینصرف فلیتوضأ ثم لیبنی علی صلاته وهو فی ذلک لا یتکلم اخرجہ ابن ماجہ وضعفہ احمد وغیرہ. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اصاب قیون کہ جس کسی انسان کو قی آئے یعنی الٹی آئے اور عافن یا پھر اس کی نکسیر پھٹ جائے یعنی ناک سے خون آنے لگے اور قلسن یا پھر اس کو منہ کے راستے سے پیٹ میں سے کوئی چیز باہر آ جائے اور مذیون یا پھر مزی آئے مزی کے وضاحت ہو چکی فل انصرف چاہیے کہ وہ لوٹ جائے فل یتوضأ اور وضو کرے ثم لیبنی علی صلاته پھر اسی پر اسی نماز پر بنا کر لے وہ فی ذلک اس حال میں لا تکلم اس نے کسی سے گفتگو نہ کی ہو. تو اسی نماز پر بنا کرنا کیا مطلب رکھتا ہے کہ اگر اس کے یہ اوصاف سے ہو جائے اور وہ نماز توڑ کر کے وضو کرنے جائے گا اور وضو کرنے کی صورت میں کسی سے گفتگو نہیں کی ہے تو 2 رکعت اگر اس نے پڑھ لی ہے تو 3 رکعت سے اب نماز کو شروع کرے گا. اس کو بنا کرنا کہا جاتا ہے. لیکن یہ روایت ابن ماجہ کی ہے اس کے تعلق سے امام احمد رحمہ اللہ نے اسے ضعیف قرار دیا ہے کیونکہ اس کے برخلاف صحت پر مبنی روایات اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر وضو ٹوٹ جاتا ہے تو واپس جائے گا اور نماز کو پوری پھر شروع سے ہی دہرائے گا نماز کو شروع سے دہرائے گا. یہ سارے کے سارے صحابہ کرام اور جمہور کا یہی موقف ہے کہ نماز کو شروع سے پڑھے گا. اور اس حدیث کے اندر ایک بات اور ہے کہ قی الٹی اور نکسیر کے پھٹنے کے تعلق سے اور پیٹ کے اندر سے منہ کے راستے سے کوئی چیز نکلنے پر کچھ لوگوں نے کہا وضو ٹوٹ جاتا ہے لیکن اکثر کا کہنا یہ ہے کہ وضو نہیں ٹوٹتا. ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر شرمگاہ کے راستے سے یعنی آگے یا پیچھے کے دونوں طرف سے اگر کوئی چیز خارج ہوتی نکلتی ہے تو اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے چاہے خون ہو چاہے کوئی بھی چیز ہو ان دونوں راستے سے کوئی چیز نکلتی ہے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے. آئیے اگلی روایت. یہ 70 نمبر روایت ہے. وعن جابر بن سمرة رضی اللہ تعالی عنہ ان رجلا سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتوضأ من لحوم الغنم قال ان شئت قال اتوضأ من لحوم الابل قال نعم اخرجہ مسلم. حضرت جابر بن سمرہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی نے سوال کیا اتوضأ من لحوم الغنم کہ بکری کے گوشت کے کھانے سے کیا میں وضو کروں گا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان شئت اگر تو چاہے تو وضو کر نہ چاہے تو ویسے ہی نماز پڑھ لے. قال پھر کہا پوچھا اس نے اتوضأ من لحوم الابل کیا میں وضو کروں یعنی اونٹ کے گوشت یا اونٹنی کے گوشت کھانے پر. قال اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نعم ہاں جب تو اونٹنی کا گوشت کھائے تو وضو کرنا ہوگا. اسے مسلم شریف میں نقل کیا گیا ہے.
अब देखिए बहुत सारी बातें यहाँ पर पूछी जाती है, क्यों ऐसा है, ऊंट के गोश्त के खाने पर क्यों वजू का हुक्म दिया गया, कई तरह के सवाल इस तरह के पैदा होते हैं और आते रहते हैं। एक बात हमें याद रखना चाहिए कि शरीयत के जितने अहकाम हैं हम उसके मुकल्लफ हैं, हमें हुक्म करना है। क्यों ऐसा है ये सवाल करने ये हमारे लिए किसी भी तौर पर जायज नहीं है, हमारी अकल में आए या ना आए। अगर शरीयत का कोई मसला दलाइल से साबित हो जाता है तो हमारी अकल में ना आए तब भी हमें उसके ऊपर अमल करना होगा। अब इसके अंदर इश्काल पैदा करना कि गोश्त गोश्त होता है क्या नहीं, तो ऊंट के गोश्त खाने के बाद शरीयत ने हुक्म दिया है कि वजू करना होगा, ऊंट के गोश्त खाने से वजू टूट जाता है। लेकिन एक बात इमाम नकीम रहमतुल्लाह ने अलामुल मौकईन के अंदर जिल्द नंबर 1 सफा 147 पर इसकी बहुत ही उम्दा और माना के अतबार से बड़ी माकूल वजह बयान की है। वो कहते हैं कि हर ऊंट की कोहान जो उसके ऊपर होती है उसके ऊपर शैतान होता है, तो शैतान के उसके ऊपर सवार रहने की वजह से उस ऊंट के गोश्त खाने के बाद शैतानी इंसान में आ सकती है, इसलिए वजू करने का हुक्म दिया ताकि वजू करने से शैतानी दूर हो जाती है। और एक बात कि शैतान के अंदर ऊंट के अंदर एक किस्म का भड़कन रहता है, यानी बड़ा गुस्से वाला जानवर होता है और बड़ा कीने का बड़ा वाला गुस्सा जानवर होता है, तो जिस चीज का इंसान गोश्त खाएगा उसके असरात उसके ऊपर मुरतब होते हैं, उसके असरात उसके ऊपर कुछ कुछ आ जाते हैं, तो इसलिए ऊंट के गोश्त के खाने के बाद वजू करने का हुक्म दिया गया और ऊंट के गोश्त खाने से वजू टूट जाता है। लेकिन बकरी का गोश्त खाने के बाद अगर चाहे तो वजू करे, ना चाहे तो कोई हरज नहीं है, वजू करना कोई जरूरी चीज नहीं है। अगली रिवायत 71 نمبر روایت وان ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من غسل ميتا فليغتسل ومن حمله فليتوضا اخرج احمد والنسائي والترمذي واحسنه وقال احمد لا يصح شيء في هذا الباب حضرت ابو رادیس کے راوی کہ انہوں نے روایت کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من غسل मय्यतन फलियग्तसिल, के जिस किसी इंसान ने किसी मय्यत को गुसल दिया तो चाहिए कि वो मय्यत को गुसल देने के बाद गुसल करें। वमन हमलहु फलियतवज्जा, और जो कोई उसको उठाए चाहिए कि वो वजू करे। इसे इमाम अहमद ने नकल किया है और इमाम नसाई ने भी नकल किया, इमाम तिरमिज़ी ने भी, और इसे इमाम तिरमिज़ी ने हसन करार दिया। तो इमाम अहमद रहमतुल्लाह ने कहा ला यसिहु शैउन फी हाज़ल बाब, इस बाब के अंदर कोई भी चीज़ सही नहीं है, यानी कि मैयत को गुसल के बाद गुसल करना या फिर मैयत को उठाने के बाद वजू करना, इसके अंदर कोई भी बात साबित नहीं होती है। लेकिन बाज़ मुहद्दिसीन ने शारहीन ने कहा कि इस्तेहबाब का फ़ायदा देता है। इस्तेहबाब यह है कि अगर इंसान का जी चाहे तो गुसल देने के बाद गुसल कर ले, अगर ना चाहे तो कोई बात नहीं। और ये भी कहा है कि अगर मैयत को उठाने के बाद जी चाहे वजू करने का तो वजू कर ले, इससे वजू टूटता नहीं है। और या मैयत को नहलाने वाले के लिए खुद गुसल करना जरूरी भी नहीं है, ये भी कई लोगों ने इसको बयान किया है। इसके दलील सुलंदार कुतनी और मुसनद अहमद में अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हु का बयान है कि हम मैयत को गुसल दिया करते थे, फिर बाद में बाज लोग गुसल किया करते थे और बाज लोग गुसल नहीं करते थे, तो ये रिवायत भी हमारे सामने मौजूद है। और इस रिवायत को हबीब ने हजर रस्करानी रहमतुल्लाह ने सनदन सही करार दिया है। और बहकी और हाकिम में इबन अब्बास की रिवायत भी इसकी तायद करती है, और कई एक सहाबी से इसकी रिवायत मौजूद है और कई अकवाल मौजूद है कि सब रिवायत से मालूम होता है कि मैयत को गुसल देने के बाद गुसल करना ज़रूरी चीज़ नहीं है और उससे वजू भी मैयत को उठाने से वजू नहीं टूटता। अगली रिवायत 72 नंबर रिवायत وعن عبد الله بن ابي بكر رضي الله تعالى عنهما ان في الكتاب الذي كتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر بن حزم الا يمس القران الا طاهر رواه مالك مرسلا ووصله النسائي وابن حبان وهو معلول। حضرت عبد الله بن ابي بكر رضي الله تعالى عنه روایت کرتے ہیں कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्तूब लिखा अम्र बिन हज़म के लिए, यानी लेटर लिखा, उसमें ये लिखा अल्लाह मस्सल कुरान इल्ला ताहिरन, के कुरान को नहीं छुएगा मगर वो इंसान जो पाक हो।
اسے امام مالک رحمہ اللہ نے مرسلن روایت کیا ہے، اور امام نسائی رحمہ اللہ، ابن حبان رحمہ اللہ نے اس کو موصولاً بیان کیا ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ یہ حدیث معلول ہے یعنی کمزور ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن کو طاہر کی صورت میں چھونے کا کیا مطلب ہے؟ روایت کے اندر ضوابط موجود ہے، لیکن پھر بھی کچھ تھوڑی بہت وضاحت کر دی جائے کہ وضو اس کے اندر طاہر کے اندر داخل نہیں ہے، بلکہ اس طاہر سے مراد یہ ہے کہ ایک حدث اکبر اور ایک حدث اصغر۔ حدث اکبر یہ ہے کہ انسان کو منی آ جائے، احتلام ہو جائے، جنابت کی صورت میں وضو یعنی غسل کرنے کے بعد ہی قرآن کو چھویا جائے گا، تو یہی ہے کہ طاہر انسان چھوئے یعنی جنابت والا انسان اس کو نہ چھوئے، اور حیض والی عورت اس کو نہ چھوئے۔ دوسری بات کہ وہ انسان جو حدث اصغر یعنی جس کو ہوا خارج ہو گئی یا وضو جس کا نہیں ہے، وہ شخص چاہے تو چھو سکتا ہے، کیونکہ اس طاہر کے اندر وہ آدمی داخل نہیں ہوتا ہے۔ اور کئی ایک شارحین نے بات کو بھی نقل کیا ہے، لکھا ہے، بہت ہی واضح بات کہی ہے کہ بہتر یہ ہے کہ قرآن پڑھتے وقت وضو کر لینا، یہ زیادہ احوط ہے، بہتر ہے، ثواب کے نیت سے انسان کرے تو انشاءاللہ اس کو اس کا ثواب ضرور ملے گا۔ ٹائم کافی ہو چکا ہے، اور دو تین روایت اور ہے، اس کو پیش کر دوں۔ وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیانہ۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر حال میں اللہ کا ذکر کرتے تھے، یعنی ہر حال میں۔ اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ آپ طہارت میں ہو یا غیر طہارت، یعنی کون سی طہارت؟ طہارت آپ ہر حال میں، یعنی اگر آپ کو حدث اصغر لائق ہو جاتا تب بھی آپ طہارت کو، آپ تب بھی ذکر اذکار کو نہیں چھوڑتے تھے، اس حدیث سے معلوم ہوا۔ ہاں، جمع یعنی عورت کے ساتھ ہم بستری کے وقت، پیشاب پاخانہ کے وقت، اور ایسے صورت کے اندر آپ ذکر و اذکار سے اجتناب کرتے تھے، اس کی کئی ایک روایت موجود ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنابت کی حالت کے سوا قرآن پڑھا کرتے تھے۔ زبان پاک ہے، زبان ذکر الہی ہر وقت کیا جا سکتا ہے، یعنی اللہ رب العالمین کا ذکر یہ ہر وقت انسان کرتا ہے اور کر سکتا ہے۔ اگلی روایت 74 نمبر کی روایت، وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم احتجم وصلی ولم يتوضا۔ حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حجامہ کرایا اور نماز پڑھی اور آپ نے وضو نہیں کیا۔ امام دارالقطنی نے نقل کیا ہے اور ساتھ میں کہا اسے کمزور بھی کہا ہے۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ حجامہ یہ بدن کے جو دو حصے، شرمگاہ کے آگے اور پیچھے کے حصے، اس کے علاوہ جہاں سے خون نکلے تو اس سے وضو نہیں ٹوٹتا، تو معلوم ہوا حجامہ کرنے یا کرانے سے وضو نہیں ٹوٹتا ہے، اور اگر حجامہ کروایا اس سے پہلے وضو ہے تو وہ اسی وضو کے اوپر ہی وہ نماز ادا کر سکتا ہے۔ اگلی روایت، وعن معاویہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم العین وقاء السہی فإذا نامت العینان استلق الوقاء۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی، انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ العین وقاء السہی، کہ آنکھوں کا کھلا رہنا یہ وقاء السہی، یہ جو شرمگاہ کا پیچھے کی طرف سے جو ہوا خارج ہونے کی جو کا راستہ ہے اور پیخانہ کا راستہ ہے، آنکھ جب کھلی رہتی ہے تو وہ بندن بند رہتا ہے۔ فیضہ نامت العینان، جب دونوں آنکھیں بند ہو جاتی ہے، سو جاتی ہے، استطلق الوقاء، تو پیچھے کا جو حصہ ہے جو جہاں سے ہوا خارج ہوتی ہے وہ حصہ کھل جاتا ہے، یعنی وہ اپنی جگہ کو چھوڑ دیتا ہے۔ امام احمد نے اس کو نقل روایت کیا ہے، اور امام طبرانی نے، اور کچھ زیادہ بھی کیا ہے، ومن نام فلیتوضا، کہ جو شخص سو جائے چاہیے کہ وضو کرے۔ یعنی اس سے معلوم ہوا کہ جب انسان بیدار رہتا ہے تو اس کے ہوش و حواس ٹھکانے رہتے ہیں، جب انسان سو جاتا ہے تو اس کے بندن جو پیچھے کا حصہ ہے وہ ڈھیلا پڑ جاتا ہے، اب وہاں سے ہوا اپنے آپ خارج ہوتی ہے، انسان کے ہوش و حواس نہیں رہتے ہیں۔ تو اس سے معلوم ہوا جب انسان ایسی نیند سو جائے جس سے انسان کے ہوش ختم ہو جائے اور بالکل گہری نیند میں سو جائے، تو اگر نیند سے بیدار ہو تو وضو کرے گا، پھر وہ نماز ادا کرے گا۔ اس میں ایک زیادتی یہ ہے،
اس حدیث کے اندر ابو داؤد کی روایت کے اندر یہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے دون قولہ اس قول کے علاوہ استطلق الوقا یعنی استطلق الوقا کا لفظ جو اوپر کی روایت کے اندر آیا اس الفاظ کے علاوہ اس کے علاوہ میں نہیں اس کے اندر یہ عبارت موجود نہیں ہے ابو داؤد کی روایت میں عبارت موجود نہیں ہے اور کہا وفی کلا اسنادین ضعف اور دونوں کی سند ضعیف کہا دونوں باعتبار سند دونوں حدیث ضعیف ہیں ایک اور ابو داؤد کی روایت حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مرفوعاً ہے انما الوضوء علی من نام مستجعاً کہ وضو اس شخص پر ہے جو چت سو جائے یعنی جو پہلو کے بل اچھے طریقے سے سو جائے اس کے اوپر وضو ہے یہ اس کی بھی یہ روایت بھی سندن ضعیف قرار دیا حاصل کلام یہ ہے کہ جو روایت مذکور ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نیند جو ہے بذات خود ناقض وضو نہیں ہے یعنی خود وہ ناقض یعنی وضو کو نہیں ٹوٹتی بلکہ اس وضو کے ٹوٹ جانے کا گمان اور ظن شک پیدا ہو جاتا ہے مگر دونوں روایتوں کی سندوں میں ضعف ہے کیونکہ ان میں ایک بقیہ نامی راوی ہے جس کے بارے میں بہت سے محدثین نے کہا ہے کہ یہ قوی نہیں ہے یہ اگرچہ ضعف ہلکا سا ہے منذری اور امام نووی رحمہ اللہ اور ابن صلاح نے حضرت علی کی حدیث کو حسن قرار دیا ہے تو حسن قرار دینے کی وجہ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان اگر بڑی گہری نیند میں سو جاتا ہے تو اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے اور ایک روایت میں ہے مطلق نیند سے بھی وضو ٹوٹ جاتا ہے دونوں حدیث میں موافقت و تطبیق اس طرح سے کہ پہلو کے بر اگر انسان گہری نیند میں سو جاتا ہے تو ایسی حالت میں اعضاء جسم ڈھیلے پڑ جاتے ہیں اس صورت میں ریح ہوا خارج ہو جانے کا ایک شک اور گمان ہو جاتا ہے جبکہ اگر انسان ہلکی نیند میں سو رہا ہے تو ایسا نہیں ہوتا ہے یعنی اگر تھوڑی نیند آ گئی تو ہوا خارجنے کا شیوا نہیں ہے اور شک بھی نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سیدھا یا چٹ لیٹ کر گہری نیند کی صورت میں بھی وضو نہیں ٹوٹتا ایسا نہیں ہے بلکہ اگر انسان بالکل سیدھے طریقے سے سو جائے بالکل تو اس سے اس کی گہری نیند میں آنے کی وجہ سے وضو ٹوٹ جاتا ہے اور ایک بات نقل کی ہے کہ جس صورت میں گہری نیند کسی بھی صورت میں ہو چاہے وہ لیٹ کر ہو چاہے وہ کسی ٹیک لگا کر اچھے سے کھراٹے لینے لگ جائے بہت سارے احباب بیٹھے بیٹھے بھی کھراٹے لے کر سو جاتے ہیں تو اس حالت میں وضو ٹوٹ جائے گا اور ناقض وضو والی نیند ہوگی پہلو کے بل عمومی طور پر نیند گہری ہوتی ہے اس کے لیے اس کا خاص ذکر کر دیا گیا ہے تو ان ساری روایت سے ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ اگر گہری نیند آ جاتی ہے تو انسان کے وضو ٹوٹ جاتا ہے اس کے بعد وضو کرے گا اور نماز ادا کرے گا اس حالت میں نماز پڑھنا شروع نہ کر دے ایک روایت اور 76 نمبر روایت وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما روایت کرتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یأتی احدکم الشیطان فی الصلاۃ فینفق فی مقعدہ کہ تم میں سے کسی کے پاس شیطان آتا ہے نماز میں اور وہ اس کے مقعد میں یعنی جو ہوا خارج کرنے کی جگہ ہے وہاں پر پھک مارتا ہے فَيُخَيَّلُ إِلَيْهِ أَنَّهُ أَحْدَثْ وَلَمْ يُحْدَثْ اور خلل پیدا کرتا اس کی طرف کہ اس نے حدث کیا یا نہیں کیا پھر آگے فرمایا فَإِذَا وَجَدَ ذَلِكَ جب وہ پاتا ہے اس کو فَلَا يَنْصَرِفْ یعنی ایسی کوئی چیز پاتا ہے کہ خلل پیدا ہو جائے کہ پتہ نہیں ہوا خارج ہوئی یا نہیں ہوئی ایسی کوئی چیز پا لے تو آگے فرمایا فلا ينصرف حتى يسمع صوتا او يجد ريحا تو نہیں لوٹے گا وہ مسجد سے جو پچھلی روایت میں گزر چکا لفظ مسجد کا حتى يسمع صوتا یہاں تک کہ آواز کو سن لے او يجد ريحا یا پھر وہ بو کو پا لے اس کو امام بزار نے نقل کیا ہے وہ اصل فی الصحیحین اور صحیحین کے اندر اس کی اصل موجود ہے عبداللہ ابن زید کی حدیث سے اور مسلم کے الفاظ کے لیے اندر ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اسی طرح کی حدیث موجود ہے اور امام حاکم نے بھی اس کو حضرت ابی سعید سے مرفوعاً روایت کیا ہے اذا جاء احدکم الشیطان فقال انک قد احدثت فلیقل انک کذبت کہ جب تم میں سے کسی بات شیطان آئے اور یہ وسوسہ دلائے کہے یعنی وسوسہ دلائے کہ تو نے حدث کیا یعنی تو نے ہوا خارج کر دی فل یقل تو چاہیے کہ تو اس سے کہ انک کذبت کہ یقیناً تو جھوٹا ہے اسے امام ابن حبان نے نقل کیا ہے
لفظ اس لفظ کے ساتھ فلیقل فی نفسہ, اور ایک لفظ جو اس کے لیے بیان کیا جاتا ہے فلیقل فی نفسہ, وہ اپنے نفس میں کہے گا, یعنی زبان سے نہیں کہے گا کہ تو جھٹائے, بلکہ اپنے جی کے اندر یہ اس کو خیال آئے گا اور اپنے جی کے اندر ہی کہے گا کہ بھاگ تو جھوٹا ہے. تو یہ جتنی روایتیں امام حجر اسقلانی رحمہ اللہ نے بلوغ المرام کے اندر مختلف احادیث کتاب سے نقل کیا ہے, تو ان ساری روایات کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے سامنے یہ مسئلہ واضح ہوا کہ کن چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے اور کن چیزوں سے وضو باقی رہتا ہے, جس کا تفصیل بیان آپ کے سامنے پیش کیا جا چکا. اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں کتاب و سنت پر عمل توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.